صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. حجة الإسلام إمام محمد بن محمد غزالي شافعي علي رحمة الله البالي شافعی مذہب کے زبردست عالم، مذاہب سلف سے واقف اور بعد میں آنے والوں کے طریقے سے باخبر تھے. تصوف آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا فن تھا، اسی میں نشو نما پائی اور عمر بھر اسی سے مانوس رہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.